بسم الله الرحمن الرحيم. اسٹوڈنٹ سے مالی جرمانہ لینے کا حکم. حافظ حیات اللہ, بھاگلپور, انڈیا. مدارس میں طلبہ سے جرمانے کے طور پر جو رقم لی جاتی ہے اس کا کیا حکم ہے؟ دیکھیں, اسلام میں مالی جرمانہ جائز نہیں ہے, اس پہ چاروں ائمہ کا اتفاق ہے, اور وجہ اس کی وہ صحیح حدیث ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا يحل مال امرئ مسلم الا بطيب نفس منه. کسی مسلمان کا مال اس کی دل کی رضا کے بغیر حلال نہیں ہے. بعض حضرات ایک حدیث پیش کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فلاں کو سزا کے طور پر ان کے مال کو جلانے کا حکم دیا. تو علماء نے فرق کیا ہے, ایک تعزیر بالمال ہوتی ہے, ایک تعزیر فلمال. تعزیر بالمال کا مطلب بطور سزا اس سے پیسے لیے جائیں, یہ جائز نہیں ہے, سوائے چند مواقع پہ جو قصاص میں دیت ہے یا جو مختلف دیتیں اللہ نے رکھی ہیں وہ ایک خلاف قیاس ہیں. اس کے علاوہ سزا کے طور پر کسی سے پیسے نہیں لیے جا سکتے جو شریعت کا حکم ہے. ہاں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کا مال ہلاک کیا, ہلاک کرنا اور ہے, اسے پیسے لے کے استعمال کرنا الگ چیز ہے. تو وہ ہلاک کرنے کا حکم بھی بعض فقہ کی رائے ہے کہ وہ منسوخ ہو چکا ہے, لیکن پیسے بطور سزا کے کسی سے لے لینا, یعنی کسی نے کوئی جرم کیا آپ اس سے پیسے لے لیں, تو شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے. البتہ بہت سے فقہا نے اس بارے میں اس دور میں امام مالک کے قول پہ فتویٰ دیا ہے. وہ قول یہ ہے کہ آپ کسی سے بطور جرمانے کے پیسے لے کے استعمال تو نہیں کر سکتے, لیکن اس بات کا آپ کسی کو پابند بنا سکتے ہیں کہ اگر فلاں شخص نے آپ کی پیمنٹ وقت پہ ادا نہیں کی تو وہ اپنے اوپر لازم کرے کہ میں پھر اتنے پیسے صدقہ کروں گا. تو وہ خود بھی صدقہ کر سکتا ہے اور آپ کو بھی وکیل بنا سکتا ہے, آپ اس سے صدقے کے پیسے لے کے صدقہ کر دیں. اب چونکہ اس زمانے میں لوگوں میں یہ رواج نہیں ہے کہ کسی کی قیمت وقت پہ ادا کریں, اسکول کی فیسیں وقت پہ ادا نہیں کرتے. اب اگر اسکول کی فیس کسی نے وقت پہ ادا نہیں کی, یا مدرسے میں پڑھ رہا ہے مدرسے کی فیس وقت پہ ادا نہیں کی, تو اگر آپ اس پہ پینلٹی نہیں لگاتے تو جسمانی سزا تو دے نہیں سکتے نا, اس کو ایف آئی آر تھوڑی کٹوائیں گے کہ اس نے میری فیس نہیں دی ہے, تو وہ تو اسکول ہی ٹھپ ہو جائے گا, بند ہو جائے گا. اور اگر آپ کوئی بھی پیسے کوئی سزا بھی نہیں دیتے, نہ کوئی پیسے لیتے ہیں, تو وہ لوگ پھر ٹائم پہ فیسیں ادا نہیں کرتے. تو اس لیے بہت سے علماء نے, جس میں حضرت اقدس حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب, جن کو اللہ تعالیٰ نے مالی معاملات میں, ویسے بھی اللہ نے ان کو بہت نوازا ہے, تو مالی معاملات میں اور خرید و فروخت کے مسائل میں تو پوری دنیا ان کو مانتی ہے, ان کی بھی ذاتی رائے یہی ہے, اور اس پہ ہمارے اور بھی دیگر بڑے بڑے بر صغیر کے اکابر نے فتویٰ دیا ہے کہ بوقت ضرورت امام مالک کا قول لیا جا سکتا ہے. اور وہ قول کا مطلب یہ ہے کہ مدرسہ لیٹ فیس پہ, یا اسکول جو ہے لیٹ فیس پہ, کہ آپ فیس وقت پہ ادا نہیں کریں گے تو آپ ہمیں صدقے کے لیے رقم دیں گے, جو رقم ہم استعمال نہیں کریں گے لیکن ہم وہ رقم چیریٹی کر دیں گے. تو جو اسلامک اسکول ہیں ان میں اسی پر عمل ہو رہا ہے کہ جو طلبہ وقت پہ فیس ادا نہیں کرتے تو اگلے مہینے ان پہ جرمانہ لگتا ہے, لیکن وہ جرمانہ اسکول کے پروفٹ میں نہیں جاتا, بلکہ اسکول والوں پر لازم ہوتا ہے کہ وہ چیریٹی کریں, وہ صدقہ کر دیں, وہ کسی بھی خیر کے کام میں لگا دیں. اسلامک بینکنگ میں بھی یہی ہو رہا ہے, جتنے بھی اسلامک بینک ہیں, کہ آپ اگر وقت پہ قسط ادا نہیں کرتے بینک کی تو بینک جرمانہ لگاتا ہے, لیکن وہ جرمانہ بینک کے پروفٹ میں نہیں ہوتا, بلکہ وہ چیریٹی ہوتا ہے, اور شرعی ایڈوائزر کی نگرانی میں پھر وہ بینک اس کو صدقہ کرتا ہے. تو اس کی امام مالک کے قول کے مطابق گنجائش ہے, تو اس گنجائش پر عمل اس لیے کہ وقت کی ضرورت بن چکی ہے. اگر آپ یہ نہیں لگاتے تو وہ لوگ جو ہیں وہ کوئی بھی وقت پہ قیمت ادا نہیں کرے گا. اگر رکوع میں جا کر, ہاں, لیکن یہ اس صورت میں ہے کہ وقت پہ پیمنٹ ادا نہ کر رہا ہو, لیکن ویسے طلبہ کو سزا دینے کے لیے ان سے پیسے لینا, اس کی میرا خیال ہے ابھی بھی کوئی گنجائش نہیں ہے. طلبہ کو سزا دینے کے لیے ایک اعتدال کی حد تک ان کو جسمانی سزا, چھوٹی موٹی تھوڑی بہت جسمانی سزا تو دی جا سکتی ہے, ان سے پیسے نہیں لیے جا سکتے. ہاں, یہ ضرور ہے کہ یہ ایک تدبیر اختیار کی جا سکتی ہے کہ بہت سے مدرسوں میں طلبہ کو اسکالرشپ دی جاتی ہے بغیر کسی معاوضے کے, اسکالرشپ تو ہوتی ہے بغیر کسی معاوضے کے. تو یہ ہو سکتا ہے کہ اگر آپ یہ جرم کریں گے تو آپ کی اسکالرشپ سے پیسے کٹ جائیں گے, کیونکہ انعام ہے نا اسکالرشپ, تو انعام میں کمی کی جا سکتی ہے, یعنی طلبہ سے پیسے تو نہیں لے سکتے لیکن آپ انعام میں کمی کر سکتے ہیں. تو اس طرح کی کچھ تدبیریں اختیار کی جا سکتی ہیں.